तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। और नाज़रीन, जैसे जैसे जो मौसम है वो सर्द होता जा रहा है, इसके साथ साथ जो सियासत है पाकिस्तान की वो भी थोड़ी सी उसके मुतज़ाद गर्म होती जा रही है। उसमें जो दर्जा हरारत है, उसकी जो हायरार्की है वो बढ़ती जा रही है। और उसी सिलसिले में आपने देखा कि एक दो दिन पहले की बात है कि एक कौमी कॉन्फ्रेंस भी हुई, फिर उसी दिन कौमी डायलाग की बातें हुई, और फिर ख्वाजा जो साद रफ़ीक है उनके वालिद की बरसी थी, वहाँ पर भी डायलाग की बातें हुई। आज उसी इस सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ ने एक दफ़ा फिर जो है वो मुज़ाकरात की बात की है। इससे कबल भी फरवरी में भी उन्होंने ये बात की, मुज़ाकरात की, जिसकी जो तौसीक है वो यार सादिक साहब ने भी की, जो कौमी असम्बली में स्पीकर हैं। उसके बाद अगस्त में भी मुज़ाकरात की बातें हुई। लेकिन आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कहा कि खुले दिल से मुज़ाकरात के लिए बिल्कुल तैयार हैं, मुज़ाकरात होने चाहिए, लेकिन उसकी आड़ में ना हम किसी से ब्लैकमेल होंगे और ना अमन-ओ-अमान की जो सूरत-ए-हाल है उसको ख़राब होने देंगे। इसके बाद जो यानी कि मामले ख़ुसूसी इत्तलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के, जनाब मोहतरम शफ़ी जान साहब, उन्होंने कहा कि 2 बातों के ऊपर मुज़ाकरात हो सकते हैं। एक ये कि शफ़ाफ़ इंतख़ाबात करवाए जाएँ, और दूसरा ये कि जो हमारा मैंडेट है या फिर जो मैंडेट हमने लिया है उसको वापस कर दिया जाए। ये दोनों बातें, और जो प्राइम मिनिस्टर ने ऑफ़र की या बात की, ये इन दोनों बातों के ऊपर मैं आपसे गुज़ारिश करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि आप मुझे बताइए, क्या ये वक़्त है कि नए इंतख़ाबात करवा दिए जाएँ? क्या ये मुल्क इस बात का मुतहम्मिल हो सकता है कि नए इंतख़ाबात होने चाहिए? आप मुझे बताइए कि क्या ये कोई टाइम है इस बात का कि नए इंतख़ाबात हों, पर नए इंतख़ाबात किस ग्राउंड के ऊपर हों? और क्यों कर मुल्क में जो है वो नए इंतख़ाबात जो है उनको करवाया जाए? ये पहले इंतख़ाबात का क्या करें कि साल डेढ़ साल के बाद मुल्क का, कौम का करोड़ों रुपया जो है वो इंतख़ाबात की नज़र करते हैं, उसकी वजह कि नए इंतख़ाबात करवा दीजिए। आप बड़े आराम से आपने कह दिया। और ये फिर देखिए उसमें जो आइनी और कानूनी मसाइल हैं उनका हल क्या है? जब तक आप बैठ के डिस्कशन ही नहीं करेंगे, आपको ये इल्म होना चाहिए शफ़ी जान साहब कि आपकी जमात जो है वो रजिस्टर्ड नहीं है इस वक़्त, यानी कि उसमें जो उसको सस्पेंड किया गया हुआ है इलेक्शन कमीशन में, आपके पास कोई निशान नहीं है। आपके जो केसेज़ हैं फर्म फंडिंग के, वो भी इलेक्शन कमीशन में चल रहा है। आपकी जमात की रजिस्ट्रेशन के मसाइल हैं। आपके निशान जो है, निशान के ऊपर आपका मसला है, आपके पास आपकी जमात का निशान नहीं है, आपके खिलाफ केसेस चल रहे हैं, आपकी जो बुनियादी चीज़ें हैं आपकी जमात के मुतालिक। तो ये कैसे मुमकिन है कि नए इंतखाबात करवा दीजिए? पहले आप अपने मामला तो सेटल कर लें, अपने आप को ठीक तो कर लें। आप वो बात करते हैं जिसका कोई सर पैर नहीं है, और जो बिल्कुल बेतुकी बात है कि ऐसे ही बस कह देना कि नए इंतखाबात करवा दिए जाएँ, जबकि आपके इल्म में है कि आपकी जो पोज़ीशन है अभी वो वाली नहीं है आईनी और कानूनी तौर पर कि इंतखाबात हो सके। और दूसरे नंबर पर आपने कहा कि जो मैंडेट है वो वापस दिलाया जाए। भई इसका तख़मीना कौन लगाएगा? कौन असेस करेगा कि आपके कितने वोट हैं, या कहाँ आपके वोट छुपे हैं, या कौन-सी जगह से आपको हराया गया, या कौन-सी जगह से आपको जितवाया गया? आप दूसरे सूबे से हार गए तो खैबर से कैसे आप जीत गए? तो ये कौन असेस करेगा? अगर आपको हराया जाता, आपका मैंडेट जो है वो लिया जाता, तो फिर खैबर से भी लिया जाना चाहिए था, जहाँ पर आपने कुछ नहीं किया अभी तक। तो ये भी कौन किस तरह बैठकर सेटलमेंट हो सकती है कि आपका जो मैंडेट है उसको वापस कर दिया जाए? आप बताइए शफ़ी जान साहब, आपने कौमी सतह पर जो हलके हैं जिन पे इलेक्शन हुआ था, कोई तकरीबन 266 के करीब हलके हैं कौमी, कितनी जो 266 में से कितनी पिटीशन जो आपने फाइल की कोर्ट में, आप बता दें। उससे अंदाज़ा हो जाएगा कि ये इतने जो वांटेड हैं, इतने जो इलेक्शन के हलके हैं। और उसके बाद बताइए सूबाई सतह पर मुल्क के जो दूसरे सूबे हैं वहाँ पर आपने कितनी पिटीशन फाइल की हैं, ताकि ये जज करने में आसानी हो कि उनके ऊपर इंतखाबात आप हो सकते हैं, नहीं हो सकते, यानी कि जो मैंडेट है वो आपको कैसे वापस हो सकता है। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं इनके ऊपर कोई डायलॉग नहीं हो सकता, ये डायलॉग वाली बात ही नहीं है। इन दोनों बातों के ऊपर मेरा नहीं ख्याल कि मुज़ाकरात हो सकते हैं, और ये जानबूझकर हालात को ख़राब करने की कोशिश है, और ये कोई डायलॉग करने वाली बातें नहीं, ये डेडलॉक पैदा करने वाली ये बातें जो इनकी तरफ से आ रही हैं कि ये मुमकिन नहीं है। और ये खुद भी अपने लिए सारे रास्ते ख़त्म कर रहे हैं, और सारे रास्ते बंद करके अपने आप को, अपनी जमात को, अपने बहाने को बंद गली में लेकर चले गए, जहाँ से शायद वापसी का कोई रास्ता निकलता हुआ हमें दिखाई नहीं देता। दूसरी बात यह है कि मुज़ाकरात बिल्कुल होने चाहिए। मैं ज़ाती तौर पर ये बात समझता हूँ कि मुज़ाकरात से ये मुल्क और आगे बढ़ सकता है। मुल्क में जो एक हिजान सी कैफ़ियत है उसको ख़त्म किया जा सकता है। एक कौमी डायलॉग होना चाहिए
اور مذاکرات سے جتنے حل طلب ایشوز ہیں ان کو حل کرنا چاہیے. اس میں کوئی مضحکہ خیز بات نہیں ہے. مذاکرات کے خلاف کوئی بھی نہیں ہے، ہم بھی نہیں ہیں. مذاکرات کریں ملکی وقار کے متعلق، کہ مذاکرات کریں کہ کس طریقے سے ہم نے اپنی اس ریجن میں رہتے ہوئے اپنے وقار کو بڑھانا ہے، کس طریقے سے ہم نے ہندوستان کی پراکسیز کا مقابلہ کرنا ہے، کس طریقے سے ہم نے جو نان اسٹیک ایکٹرز ہیں ان کا مقابلہ کرنا ہے، کس طریقے سے جو ہینڈلرز ہیں پوری دنیا میں بیٹھ کر جو پاکستان کے حالات کو خراب کرنا چاہتے ہیں افغانستان کے ذریعے سے، اس کو کیسے بہتر کرنا ہے. یہ دیکھیں کہ ہم نے چاروں صوبے بیٹھیں اور وفاق کو بھی بٹھائیں اور ڈائلاگ کریں آئینی طور پر کہ ملک میں آئینی طور پر کہاں پر کوتاہی ہے، اس کو آئینی طور پر کیسے بہتر کرنا ہے، اس کے اوپر بات چیت ہونی چاہیے. قانونی طور پر بات چیت ہونی چاہیے اور معاشرتی طور پر یہ ڈسکشن ہونی چاہیے کہ معاشرے کو کیسے آگے بڑھایا جا سکتا ہے. جو معاشرے کی جو اخلاقی قدریں ہیں جو کھو چکی ہیں تھوڑی دیر سے، جو نوجوان نسل کے ساتھ جو جس طریقے کا سلوک کیا جاتا ہے، جس طریقے سے ان کو سمجھ لے کہ ان کو ایک فساد پھیلانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، کس طریقے سے سوشل میڈیا ڈیجیٹل میڈیا وار کے ذریعے سے ملک کے خلاف، ملک کے اداروں کے خلاف، یہ ملک کے وقار کو تار تار کیا جاتا ہے، کیسے اس کو بہتر کر سکتے ہیں. اس پہ ڈائلاگ ہونا چاہیے. اس پہ ڈائلاگ ہونا چاہیے کہ ملک کی جو جمہوریت ہے اس کو کیسے مضبوط کیا جا سکتا ہے، نظام کو کیسے مضبوط کیا جا سکتا ہے. اس پہ ضرور بات ہونی چاہیے. ملک کی سیاست کو بہت زیادہ مضبوط کرنے کے لیے اس کے اوپر بات ہونی چاہیے. سیاسی جماعتوں کے نیریٹو کو بہتر کرنے کے لیے بات چیت کرنی چاہیے. اور پھر آپ کو سب سے جو اہم بات ہے، پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کو، چاہے وہ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھی ہیں چاہے پارلیمنٹ کے باہر بیٹھی ہیں، اور ملک کے جو سب سے بڑے جو ادارے ہیں سب کو بیٹھنا چاہیے اور یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ پاکستان کی معاشیات کو آگے لے کر کیسے جانا ہے، فائنانشلی دنیا میں پاکستان کو کیسے آگے لے کر جانا ہے، اور پھر پاکستان کو کیسے ایشین ٹائیگر بنانا ہے. یہاں پر یہ بات ہونی چاہیے کہ ہم نے ایٹمی دھماکے کیے، اب ہم نے معاشی دھماکے کرنے، ہم نے IMF سے جان کیسے چھڑوانی ہے. یہ معاشی ماہرین بیٹھیں، حکومتیں بیٹھیں، ساری حکومتیں بیٹھیں اور آپس میں بیٹھ کر ڈائلاگ کریں اور پھر دفاعی اسٹریٹجی بنانی چاہیے کہ جو دفاعی جو اسٹریٹجک پوزیشن ہے وہ دنیا کے ساتھ بالکل بدل گئی ہے. اب وہ زمینی وار نہیں رہی ہے، اب وہ دفاع ایسے نہیں ہے کہ آپ نے جا کر ٹینکوں سے لڑنا ہے. اب ڈیجیٹل وار ہے، اب کمپیوٹرائز وار ہے، اب انفارمیشن ٹیکنالوجی کی وار ہے، IT کی یعنی کہ وار ہے. اب ڈیجیٹل وار ہے، اب آپ نے بٹنوں کے ساتھ بیٹھ کر وار کرنی ہے. اس پر ڈسکشن کریں کہ پاکستان کی دفاع کو کیسے مضبوط کرنا ہے. ہمارے جو بچے ہیں اس ملک کے جن کی جانیں جا رہی ہیں 2021 سے لے کر 2025 4,000 کے قریب ہمارے جو آفیسرز ہیں، ہمارے جو جوان ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں. ان کی زندگی کو کیسے بچایا جا سکتا ہے، پاکستان کے دفاع کو مضبوط سے مضبوط تر کیسے کیا جا سکتا ہے. وہ دفاعی جو حکمت عملی ہے وہ فیلڈ مارشل کے ساتھ بیٹھ کر، وہ ملک کے تمام جماعتوں کے ساتھ بیٹھ کر ایک حکمت عملی بنانے کی ضرورت ہے. اس پہ مذاکرات کریں. یہ وہ مذاکرات ہے جس سے نظام مضبوط ہوگا، جس سے پاکستان مضبوط ہوگا. یہ مذاکرات وہ نہیں ہے کسی ایک فرد واد کے لیے. اور آخر میں آپ سے یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ اگر مذاکرات کرنے ہیں تو ان باتوں پر، اگر کسی کی ذات کا یا کسی فرد کے لیے مذاکرات کرنے ہیں، وہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہونے چاہیے. میں ریاست پاکستان سے اور حکومت پاکستان سے درخواست کرتا ہوں کہ اس کے علاوہ جو مذاکرات ہوں گے وہ بلیک میلنگ میں ہوں گے. اس کے علاوہ جو مذاکرات ہوں گے وہ امن و امان کی صورتحال کو خراب کرنے کے لیے کسی ذاتی شخص کے فائدے کے لیے مذاکرات ہوں گے. تو ذاتی شخص کے فائدے کے لیے قوم کا فائدے کو آپ اس کی بھینٹ نہیں چڑھائیں. آپ ملک کی وقار کو بلند رکھیں، نظام کو مضبوط کریں، افراد کو مضبوط نہیں کریں. افراد آتے ہیں چلے جاتے ہیں، نظام قائم رہے گا، پاکستان انشاءاللہ قائم رہے گا، یہ دفاع مضبوط رہے گا، پارلیمنٹ مضبوط رہے گی، جمہوریت رہے گی، یہ سیاست سب کچھ رہے گا. لیکن فرد واحد کی مضبوطی سے اگر جڑا ہے تو یہ صرف بلیک میلنگ ہے اور یہ صرف سمجھنے کی ایک نوسر بازی کے زمرے میں آتا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں. اور آخر میں یہ دیکھیے کہ یہ اگر رہائی اگر وہ چاہتے ہیں زور زبردستی کہ میری رہائی سے سب کچھ مشروط ہے، بانی پیٹی عمران خان سمجھتے ہیں، تو پھر یہ ملک کے آئین، قانون، انصاف اور عدلیہ کے ساتھ بڑی زیادتی ہوگی. پھر کچہری ختم کر دیں اور عدالتوں کو تالے لگا دیں، 2-4 ہزار لوگ آئیں جیلوں سے اپنے لوگوں کو لے کر چلے جائیں. یہ تو ایک نئی ریت پڑ جائے گی کہ چونکہ وہ مضبوط آدمی تھا اس لیے جیل سے اس کو لوگ لے کر چلے گئے، ہمیں بھی نکالا جائے. تو یہ والا جو ٹرینڈ ہے وہ سیٹ نہیں کرنا چاہیے، یہ والی حکمت عملی نہیں ہونی چاہیے. اس طرح یہ ملک نہیں چلا کرتے. یہ بالکل یہ ناجائز اور زیادتی والا یہ مطالبہ ہے کہ آپ کے اوپر کرپشن کے کیسز ہے. کیا میں نے یہ کہا تھا یا آپ لوگوں نے کہا تھا کہ 190 بلین پاؤنڈ کھا جائیں؟
یا آپ میں سے کسی نے، قوم میں سے کسی نے کہا یا کسی سیاسی جماعت نے کہا تھا کہ فارن فنڈنگ جو پیسے ہیں وہ دنیا سے منگوائیں، غیر قانونی طور پر اپنی ذات کے لیے استعمال کر لیں؟ اس کا کیس چل رہا ہے، اور ان کے بانی رکن نے کیا، اکبر ایس بابر نے، کسی اور شخص نے نہیں کیا۔ اور توشہ خانہ کا لیٹسٹ کیس آیا، کس نے کہا کہ وہ جو تحائف ہیں پاکستان کی جو ملکیت ہے، جو پرائم منسٹر کی چیئر کی ملکیت تھے اور کسی فرد کی ملکیت نہیں تھے، اور جو پھر ملکیت میں لینے کا ایک قانون ہے، جو کابینہ ڈویژن بیٹھی ہے توشہ خانہ کی، وہاں جاتے وہ اسیس کریں اس کی کیا مالیت ہے۔ 7.5 کروڑ کا وہ لیا آپ نے، اس سے زائد کا، اور تو اس کو توشہ خانہ میں جمع بھی نہیں کروایا، 59 لاکھ کا ریٹ لگوا، پرائس لگوائی اس کی، اور اس میں سے 29 لاکھ جمع کروا کے سارے تحائف خود کھا لیے۔ اور بشرا بیگم جو اہلیہ ان کی، اس کی آڈیو بھی لیک ہوئی تھی کہ یہ آپ نے کیوں بتایا کہ یہ توشہ خانہ کے تحائف بجائے یہ ادھر جاتے، یہ ڈائریکٹ بنی گالا پہنچ گئے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی زیادتی ہوگی اگر حکومت پاکستان یا ریاست پاکستان ایک مجرم سے، ایک قائدی سے اس طرح ڈائلاگ کرتی ہے کہ وہ بلیک میلنگ کے زمرے میں آئے، یا پھر اس چیز کے زمرے میں آئے کہ وہ جو ہے وہ زور زبردستی کرنا چاہے، تو یہ پاکستان کے آئین، قانون اور انصاف کے ساتھ بڑی زیادتی ہوگی۔